अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं राजपूत चांद टीवी और मैं हूं आपका शाहिद तालब। तो आज हम मौजूद हैं जी सेवन की धरती पे लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर। हम उनका मज़ार आपको दिखाएंगे। सबसे पहले हम सलाम करेंगे बोदला बहार, तो फिर जो कि ये शहबाज कलंदर पे हाजिरी देंगे। देख सकते हैं कि ये दाखिली दरवाज़ा है, यहाँ से हम जो कि अंदर मज़ार की तरफ इंटर होंगे। सेवन शरीफ में एक और बड़ी हस्ती यहाँ पे मौजूद है जिनका इसमें ग्रामी सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह है। आप रहमतुल्लाह अलैह शहबाज कलंदर के दीवाने और मरीद ख़ास भी थे। और आप रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार हज़रत शहबाज कलंदर के बिल्कुल करीब ही है। और देख सकते हैं कि सामने मज़ार है और आज हम मज़ार पे हाज़िरी देने के लिए आए हैं। ये देख सकते हैं कि सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह की ये कब्र अनवर है। देख सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे एक दरख्त है, यहाँ पे मन्नतें मांगी जाती हैं। यहाँ पे लोग यहाँ पे धागे बांध देते हैं, जिसकी मन्नत पूरी हो जाती है तो फिर वो आन के ये धागे खोल दे और वो अल्लाह की बारगाह में रद्द नहीं की जाती। नेक वली कामिल के सदक़े से वो पूरी हो जाती है। यहाँ के लोगों से हमने थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री के बारे में मालूमात ली है। उन्होंने बताया कि भी यहाँ के सिकंदर बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ पे रहाइश का जब फिर आपने यहाँ से पर्दा फरमाया, फिर वहाँ पर फिर आपका रोज़ा कायनात हुआ। ये मौला इमाम की छठी मुबारक है। अगर आप इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पे मस्जिद का मकाम है। ये झूला करबला से आया है और ये सोना और चांदी से बना हुआ है। 27 साल तक ये इमाम अली असगर के पास ये झूला नफ्स रहा है। फिर ये सन 2013 में यहाँ पे ये लाया गया तो फिर यहाँ पर ये नफ्स हुआ। ये जो इसके साथ ही आप देख रहे हैं ये सरकार के मेहंदी पाक के ये चराग हैं। ये जो सामने आप देख रहे हैं इसको उल्टी बस्ती और उल्टा किला भी कहा जाता है। इस किले की क्या कहानी है वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। यहाँ के जो सीएम थे मुराद अली शाह, देख सकते हैं कि उन्होंने यहाँ पे ओपनिंग की है। अभी भी जो कि इसका काम जारी है। यहाँ पे टूरिस्ट आ सकें, यहाँ पे व्लॉगर आ सकें, इसकी वीडियो बना सकें और इसकी हिस्ट्री के बारे में लोगों को बता सकें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की वीडियो और आप तक पहुंच सके। सेवन शरीफ बहुत मशहूर जगह है क्योंकि हज़रत शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की वजह से ये देख सकते हैं कि ये रास्ता जा रहा है। अभी भी देख सकते हैं कि इस पे काम जारी है। देख सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे टूरिस्ट आए। अभी भी काफ़ी लोग यहाँ पे विज़िट करते हैं और इसकी क्या कहानी है वो आपके साथ हम शेयर करते हैं। इबरत का निशान बनाई गई थी ये उल्टी बस्ती। अब तो यहाँ पर वाज़िया तौर पे निशान कुछ नज़र नहीं आ रहे। देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी भी काम इसका जारी है, क्योंकि ये बहुत अरसा पहले की ये बात है। काफ़ी सदियाँ गुजर गई हैं, वो निशान मिट गए। रवायत में आता है कि ये उल्टी बस्ती का जो महाराजा था
वो उसका नाम चौपड़ राजा था और नहायत ही वो जालिम राजा था, लोगों के ऊपर बहुत जुल्म किया करता था। हज़रत शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह से बहुत वो नफ़रत किया करता था। लाल शहबाज कलंदर के चाहने वाले जो कि उनके मरीद सिकंदर बोदला बहार, उनका मज़ार आपको दिखाया था, वो भी बिल्कुल करीब ही है। बोदला बहार रहमतुल्लाह अलैह शहबाज कलंदर को बहुत चाहने वाले और उनके मरीद थे। चौपड़ राजा को ये बात नागवार गुजरती थी कि लोग शहबाज कलंदर को चाहते हैं और उसके दीवाने हो जाते हैं। सेवन शरीफ में हज़रत बोदला बहार शहबाज कलंदर के नाम के नारे लगाया करते थे। ये बात जब राजा चौपड़ को मालूम हुई तो सिकंदर बोदला बहार को अपने महल में बुलाया और महल में बुलाकर इस बात से मना किया, लेकिन बोदला बहार ने उनके सामने ही हज़रत शहबाज कलंदर के नाम के ही नारे लगाने शुरू कर दिए। ये बात देखते ही उस हिंदू राजा ने सिकंदर बोदला बहार को ज़िबा करवा दी और इनका गोश्त काट कर हांडी में पकाया जाए और खाया जाए, और उन लोगों ने बोदला बहार को हांडी में पका कर खा लिया। रवायत में आता है कि हज़रत शहबाज कलंदर ने हज़रत बोदला बहार को आवाज़ लगाई और तीसरी बार पुकारने पर सिकंदर बोदला बहार का जो गोश्त जिन लोगों के मैदे में था और जिन लोगों के मुंह में था, वहां से निकलकर शहबाज कलंदर के पास पहुंचना शुरू हो गया और वहां पर जमा हो गया। इकट्ठा होने के बाद वो एक जिस्म की शक्ल इख्तियार कर गया और फिर ये सिकंदर बोदला बहार फिर दोबारा जिंदा हो गए। ये एक बहुत बड़ी करामत है हज़रत शहबाज कलंदर की। फिर एक रवायत में आता है कि हज़रत शहबाज कलंदर ने अपना कासा उठाया और हिंदू चौपड़ राजा का किला उल्टा हो गया और वो उसमें ही गर्क हो गए। ये सामने जो आप मंजर देख रहे हैं, हम अभी इसके ऊपर ही खड़े हुए हैं और आज भी यहाँ पे इसके निशान मौजूद हैं और हम आगे जाकर आपको दिखाते हैं। और इसको उल्टी बस्ती कहा जाता है। जब भी यहाँ पे बरसात पड़ती, उस पानी के रेलों से यहाँ से मिट्टी निकलती और उस मिट्टी से हीरे जवाहरात सोना वगैरह निकलता, क्योंकि उस ज़माने में सखी लाल शहबाज कलंदर ने ये किला उल्टा किया था और ये खजानों से भरा हुआ था। यहाँ पर काफ़ी लोग थे, शाही किला था, शाही खजाना था, बादशाह के साथ काफ़ी लोग थे, खजाना था, लेकिन वो इसके नीचे ही सब कुछ दफन हो गया। जब भी यहाँ पर तेजधार बारिश होती, पानी की वजह से यहाँ पर कुछ मिट्टी हट जाती और कुछ चीज़ें यहाँ पे ज़ाहिर होती, जैसे कि सोना, सोने के हीरे जवाहरात वगैरह निकला। ये सामने जो आपको नज़र आ रहा है, ये सारा पहले किला ही था। ये सामने जो थोड़ी सी ईंटें पड़ी हुई हैं, देख सकते हैं। ये जो सामने आप दरख्त देख रहे हैं, इन दरख्तों के पत्तों पर नाम अल्लाह और मोहम्मद का नाम लिखा होता है और ये नसीब वालों को ही मिलते हैं और जिनके नसीब में नहीं होते वो बहुत कोशिश करते हैं लेकिन नहीं मिलते। और देख सकते हैं कि इस भाई के पास एक पैरट है। पैरट जो चिट्ठी उठाता है और जो नसीब में होता है वो उसको बता देता है। अगर आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही सब्सक्राइब कर लें। तो देख सकते हैं कि इस उल्टे किले के ऊपर देख सकते हैं काफ़ी लोग आज ज़ियारत के लिए आए हुए हैं और हम बढ़ रहे हैं। अभी एक और इसके ऊपर एक दरगाह है, उसकी हम आपको ज़ियारत करवाएंगे। हज़रत शहबाज कलंदर के ये भी मरीद थे, जिसको सैयद नूर शाह बुखारी किंग सवार के नाम से जाना जाता है, जिसका यहाँ पे मज़ार है। और आपका नाम किंग सवार बहुत मशहूर था। ये एक परिंदे का इस्तेमाल करते थे, उस पे ये सवार होके काम करते थे। उस परिंदे का नाम है क्रैन परिंदा। ये परिंदा एक सफ़ेद कलर का होता है, जिसकी गर्दन बहुत लंबी होती है, इसकी टांगे पतली होती हैं और वो भी लंबी सी होती हैं। ज़्यादातर ये मछली वगैरह ये खाते हैं। वो इस परिंदे पे सवार होके लाल शहबाज कलंदर के पैगाम वगैरह लोगों तक पहुंचाते थे। सिंधी में उस परिंदे को कंक के नाम से पुकारते हैं। इस बड़ी हस्ती को कंग नाम से ही इसीलिए पुकारा जाता था। उस दौर के जो लोग थे, जब भी किसी को कोई पैगाम भेजना होता तो वो घोड़ों का इस्तेमाल करते या फिर कबूतर का इस्तेमाल करते, जिसकी ज़ियारत की तरफ मैं बढ़ रहा हूँ। ये इनकी आखिरी आरामगाह है जहाँ पे मैं जा रहा हूँ। हज़ारों की तादाद में लोग जब सेवन शरीफ में आते हैं तो फिर इस मज़ार पे भी आते हैं। जब भी लोग ज़ियारत करने के लिए आते हैं सेवन
ہرون شریف میں تو سب سے پہلے حضرت بودلہ بہار رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہ الٹی بستی جس کو الٹا قلعہ بھی کہا جاتا ہے، اس الٹے قلعے کی جیسے ہی آپ تھوڑا سا اوپر والی سائڈ پہ آتے ہیں تو سامنے ہی یہ زیارت آ جاتی ہے، جس کو سید نور شاہ بخاری کنگ سوار بھی کہا جاتا ہے۔ یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ یہاں پہ زیارت کر کے آ رہے ہیں اور میں بھی زیارت کرنے جا رہا ہوں اور آپ سب کو بھی اس کی آج زیارت کرواؤں گا۔ دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے ہی مزار ہے۔ حضرت شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار سے کچھ ہی فاصلے پہ ہم موجود ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر سیکورٹی چیک پوائنٹ ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پر مین انٹر ہے۔ حضرت شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی روضے کی طرف دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی ہم بڑھ رہے ہیں، کہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے دربار کے اندر داخل ہونے والے ہر شخص کی یہاں پر چیکنگ اچھی طریقے سے کر رہے ہیں۔ دربار کے اندر فالتو سامان لے جانے کی کوئی اجازت نہیں ہے، جیسے کہ بیگ اور جوتے، سگریٹ، چھالیاں، پان، اس طرح کوئی چیز اجازت نہیں۔ تو یہاں پر اذان کا وقت ہو چکا ہے۔ سونے کا دروازہ یہ جو دروازہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سونے کا دروازہ ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اپنی دور حکومت میں یہ لگوایا تھا۔ حضرت شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا اصل نام سید عثمان مروندی تھا۔ حضرت شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ
ایک مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی ولادت بشہادت مشہور قول کے مطابق 538 ہجری کے بمطابق 1143 عیسوی میں آذربائیجان کے قصبہ مرند میں ہوئی۔ اسی مناسبت سے آپ کو مروندی کہا جاتا ہے اور آپ کا نام سید محمد عثمان ہے، جبکہ آپ اپنے لقب لال شہباز سے مشہور ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس قدر حسن و جمال عطا فرمایا تھا کہ آپ کی پیشانی کے نور کے سامنے چاندنی بھی ماں تھی، اور آپ کا سلسلہ نسب 13 واسطوں سے حضرت سیدنا امام جعفر صادق تک پہنچتا ہے۔ آپ سلسلہ قلندریہ سے بھی تعلق رکھتے تھے، اسی لیے آپ کو قلندر بھی کہا جاتا ہے۔ صوفیہ اکرام کی اطلاع کے مطابق شریعت کے پابند کو کہی کہا جاتا ہے۔ آپ کے چہرہ انور پہ لال رنگ کے قیمتی پتھر سرخ لال رنگ کی کرنیں پھوٹتی تھی اور یہ محسوس ہوتی تھی۔ اسی مناسبت سے آپ لال کے لقب سے مشہور ہوئے، جبکہ شہباز کا لقب بارگاہ امام حسین سے عطا ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے والد گرامی کے خواب میں حضرت امام حسین علیہ السلام آئے اور کہا کہ ہم نے آپ کو ایک شہباز عطا کیا ہے جو ہمیں ہمارے نانا جان سے عطا ہوا ہے۔ اس بشارت کے بعد لال شہباز قلندر کی ولادت ہوئی۔ آپ کا ابتدائی سلسلہ تعلیم آپ کے والد گرامی کے زیر سائے میں ہوا۔ آپ کے والدین تقویٰ اور پرہیزگاری زیور علم سے راستہ اور وراثت تھے، اسی لیے بچپن سے ہی آپ کو اللہ والوں کی محبتیں میسر آئیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو غیر قوت حافظہ سے نوازا۔ آپ نے جو ہی بڑھنے کی عمر میں قدم رکھا، آپ کے علاقے کی مسجد میں دین اسلام کے لیے ابتدائی تعلیم کے لیے بھیجا گیا، اور آپ کی والدہ ماجدہ بھی دلی خواہش تھی کہ عملی جامہ پہنانے کے لیے اپنے گاؤں کی مسجد میں ابتدائی تعلیم کا آغاز کیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ مادرزاد ولی تھے، لہذا جلد ہی قرآن پاک پڑھنے کے ساتھ ساتھ دینی مسائل بھی سیکھ لیے۔ 6 برس کی عمر تک آپ نے دین کے چیدہ کے مسائل، نماز، روزہ، طہارت کے بارے میں مکمل آگاہی حاصل ہو چکی تھی۔ سعادت مند والدین کی تربیت نے آپ کو قرآن پاک حفظ کرنے کا جذبہ پیدا کیا۔ 7 سال کی عمر میں قرآن مجید بھی حفظ کر لیا۔ اس کے بعد دیگر علوم دینیہ کے تحصیل میں مصروف ہو گئے اور بہت جلد علوجہ فنون کے ساتھ ساتھ عربی اور فارسی زبانیں بھی سیکھ چکے تھے۔ جب آپ کی عمر 18 سال کو پہنچی تو اور آپ کے والد ماجد وفات پا گئے۔ ابھی یہ زخم تازہ ہی تھا۔ 2 سال کے بعد آپ کی والدہ ماجدہ بھی اس دنیا سے وفات پا گئی۔ آپ مزید علم دین کے شوق میں گھر بار چھوڑ کر راہ خدا کے مسافر بن گئے۔ حضرت سیدنا عثمان مروندی المعروف شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ علم و حکمت کی دولت سمیٹتے جب کربلا پہنچے، حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد سے ایک بزرگ حضرت سیدنا شیخ ابو اسحاق سید ابراہیم قادری رحمت اللہ علیہ کے دست اقدس پر بیعت ہوئی اور تقریباً 12 ماہ تک اور پیر و مرشد کے زیر سائے سلوک کی منزلیں طے فرماتے رہے۔ پیر و مرشد حضرت سیدنا ابراہیم قادری رحمت اللہ علیہ نظر ولایت اس بات کا جب مشاہدہ کیا آپ مرید کامل بن کے طریقت کی منزلیں طے کر چکے ہیں، انہوں نے آپ کو اجازت سے نوازا اور خدمت دین کے لیے اور راہ خدا میں سفر کرنے کی ہدایت فرمائی۔ پیر و مرشد کے فرمان پہ لبیک
کہتے ہوئے اندیکھے راستوں پہ نکل کھڑے ہوئے اور شہر بے شہر اور گاؤں میں نیکی کی دھومیں مچانے میں مصروف ہو گئے۔ سیدنا لال شہباز نے نیکی کی دعوت عام کرنے کے لیے مختلف اولیاء اکرام اور صوفیاء اکرام کی محبتوں سے فیض یاب ہوئے اور راہ خدا کے مسافر بنے، اور ان میں سر فہرست حضرت سیدنا بہاؤالدین ذکریہ ملتانی، حضرت سیدنا مخدوم جلال الدین بخاری، حضرت سیدنا شہباز قلندر اس دوران روحانی فیض حاصل کرنے کے لیے ان کے مزار پر حاضری بھی دیتے رہے۔ چنانچہ محدث شریف میں حضرت سیدنا امام علی رضا، امام الائمہ، حضرت سیدنا امام اعظم، حضرت سیدنا امام ابو حنیفہ نعمان بن صادق کا مزار حاضری دے کر فیض برکات حاصل کیے۔ سیدنا شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ ویران پیر روشن ضمیر حضور غوث اعظم محی الدین ابو محمد عبد القادر جیلانی کے مزار پر حاضر ہوئے۔ مراقبے کے دوران آپ رحمۃ اللہ علیہ سیدنا غوث اعظم کی زیارت ہوئی۔ سیدنا غوث اعظم نے فرمایا، عثمان آپ مکہ مکرمہ جاؤ، وہاں پر اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کرو، جو کہ حج کے ایام نزدیک تھے۔ آپ نے احرام باندھا اور چل پڑے۔ حج بیت اللہ کے بعد مدینہ منورہ میں نبی محترم شفیع معظم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ روضہ رسول پہ حاضر ہوئے کو جدا ہونے کو جی نہیں چاہ رہا تھا، لہٰذا 11 ماہ تک دورہ رسول پر حاضر رہے۔ پھر اگلے سال حج کی سعادت پائی، پھر ہندوستان کا سفر اختیار فرمایا۔ برے صغیر پاک ہند میں آپ کی منزل شیون شریف میں ضلع دادو باب الاسلام سندھ سے، چنانچہ ذکر اولیاء آپ لاہور تشریف فرما ہوئے۔ سرکار دو عالم کے در اقدس سے عراق پہنچے، کچھ عرصہ یہیں پر قیام فرمایا، پھر تبلیغی قرآن اور سنت کا عظیم سر انجام دیتے ہوئے بلخ، بخارا، مختلف علاقوں سے ہوتے ہوئے باب الاسلام سندھ میں جلوہ فرما ہوئے۔ آپ کی عادت کریمہ تھی کہ آپ ایک جگہ پر قیام نہ فرماتے کہ اکثر مدنی قافلے کے مسافر رہتے، چنانچہ آپ نے اولیاء اکرام کی زمین ملتان، مرکزی اولیاء لاہور، پھر ہندوستان کے دیگر شہر اجمیر، گرنار گجرات اور جوناگڑھ اور کشمیر رانی پت کا سفر اختیار فرمایا، پھر خوب نیکی کی دعوت کی دھومیں مچائی۔ آپ نے تقریباً 40 دن تک اجمیر شریف، سلطان ہند حضرت سیدنا خواجہ معین الدین چشتی مزار پن انوار سائے میں قیام فرمایا۔ آپ رحمت اللہ علیہ بڑے زبردست عالم دین تھے، فارسی اور عربی میں بھی مہارت رکھتے تھے، نیز آپ زبردست شاعر تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا شہزادہ نشین، آپ کا محبوب مرید خلیفہ سیدنا علی سرمست ہوئے۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے وزیر مشہور تھے۔ مقول ہے کہ ایک مرتبہ سیون شریف میں ارد گرد کے علاقے میں قہر پڑ گیا، یہاں تک کہ دور دور تک کوئی چیز دکھائی نہ دیتی تھی۔ پانی خشک ہو گیا اور کنویں سوکھ گئے اور پانی کا ملنا دشوار ہو گیا۔ قہر کی وجہ سے صورتحال خطرناک ہو گئی اور زندہ بچنے کی امید بھی نہ دکھائی دیتی۔ آخر کار اہل علاقہ اکٹھے ہو کر آپ کی خاندان کے گرد جمع ہو گئے اور فریاد کرنے لگے۔ آپ نے فرمایا کہ آپ سب لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو اور میرے ساتھ دعا مانگو۔ فوراً سب لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں معافی مانگی اور توبہ استغفار کرنے لگے، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سب لوگوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، بارش اور خوشحالی کی دعا کی۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت شہباز قلندر دعا مانگ کر اپنے حجرے کے اندر، کہا جاتا ہے کہ داخل ہی نہ ہونا پائے تھے، اللہ تعالیٰ نے دعا کو قبولیت سے مشرف فرمایا اور رحمت کی بوندیں برسنے لگی، اور اللہ کے کرم سے اور حضرت شہباز قلندر کی دعا کی وجہ سے کھانے پکا کر غربا اور مسکین لوگوں کو تقسیم کیے۔ حضرت لال شہباز نے نماز عشاء کی ادائیگی کے بعد اجتماع ذکر
और नात का इत्माम फरमाया। लोगों ने मिल के अल्लाह का जिक्र किया। अगर आज की वीडियो आपको हमारी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मजीद वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।